بسم اللہ الرحمن الرحیم نارمل ڈیلیوری کا واحد حل اگر نارمل ڈیلیوری میں مشکل آ رہی ہو اور ڈاکٹر آپریشن کا کہہ چکے ہوں اور اس کے علاوہ تمام تدابیر کر کے عاجز آ چکے ہوں تو یہ عمل آزمائیں انشاءاللہ اللہ کا فضل ہوگا مشکل آسان اور ڈیلیوری انشاءاللہ نارمل ہوگی عمل یہ ہے 121 مرتبہ یا اللہ پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کریں اور اس میٹھی چیز کو تین حصے بنائیں اور حاملہ خاتون کو تین مرتبہ کھلائیں انشاءاللہ کرم ہوگا